अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। खान ने जी जेल के अंदर बंद रहकर बदमाशिया के छक्के छुड़ाए हुए हैं और ऐसे ऐसे सरप्राइज आ रहे हैं। खान मुसलसल पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट, पाकिस्तानी बदमाशिया, पाकिस्तान की वो सियासी जमातें जिनका काम ही इस मुल्क को लूटना रहा है, लोगों को फ्रॉड, धोखा, झूठ, दो नंबरी के जरिए बेवकूफ बनाते रहा है और इतने चालाक और इतने खड़पेंच हो चुके हैं, उनको लगता है कि हम पाकिस्तानी कौम को किसी भी तरह किसी भी वक्त बेवकूफ बना सकते हैं। वो जो सियासी पंडित है, वो जो सियासी खड़पेंच है, उनको भी खान मुसलसल सरप्राइज दे रहा है, उनको घुटने टेकने पर। और जिस तरह से उनको वो कहते हैं ना, भगो भगो के मारना, भगो भगो के मारना, कि उनके तमाम रास्ते बंद, तमाम रास्ते बंद। वो सर पकड़ते हैं, वो सोचते हैं हो क्या गया है, वो करें क्या, क्या करें। इस शख्स की जमात तोड़वा दी, गोलियां मरवा दी, 2 दफा गिरफ्तार करवा दिया और दूसरी जेल, एक जेल में रखा, दूसरी जेल में उसको लाके बंद कर दिया। छोटे से सेल के अंदर सब कुछ करके देख लिया, ये किस मट्टी का बना हुआ है, ये हमें चैन से क्यों नहीं जीने दे रहा, ये रातों की हमारी नींदें क्यों हराम कर रहा है। सारे प्लान एक तरफ, सारी ताकतें एक तरफ, सारी की सारी चालाकियां और खड़पेंचियां एक तरफ, और दूसरी तरफ इमरान खान मुसलसल हैरान कर रहा है, मुसलसल सरप्राइज दे रहा है। इलेक्शन के हवाले से जी एक जो हिकमत अमली बनाई गई है, आज वो खान ने कौम के सामने रख दी है, अपनी जमात के सामने रख दी है। जो जेल से उन्होंने पैगाम दिया है, खबर मैं आपके सामने पढ़ के सुना देता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आइंदा इंतखाबात के लिए सियासी हिकमत अमली मुरतब कर ली। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने पार्टी रहनुमाओं को इंतखाबी मुहिम के हवाले से हदायत पहुंचा दी। इलेक्शन कमीशन की जानब से इंतखाबात की तारीख का ऐलान होते ही PTI इंतखाबी मुहिम का आगाज कर देगी। हाँ जी, कोई कंप्रोमाइज नहीं, कोई नहीं मुल्क से भाग रहा, कोई नहीं भाग रहा। इलेक्शन मुहिम का आगाज कर देगी PTI। अच्छा, मुल्क भर में जलई सतह पर वर्कर्स कन्वेंशन करवाए जाएंगे और रूपोश रहनुमाओं को भी वर्कर्स कन्वेंशन के लिए तैयारियां शुरू करने की हदायत जारी की है। इंतखाबात की तारीख का ऐलान होते ही रूपोश रहनुमा भी मंजरे आम पर आ जाएंगे। जो छुपे हुए हैं, कुछ को तो अगवा कर लिया गया है, कुछ गिरफ्तार है, कुछ छुपे हुए हैं, कुछ छोड़ के जा चुके हैं। जो रूपोश हैं वो भी मंजरे आम पर आ जाएंगे और अचानक पूरे सिस्टम को सरप्राइज देंगे। ये खान की जानब से इलेक्शन के हवाले से हिकमत अमली बनाई गई है। और फिर आज खान ने एक और धमकी दी, ताकतवर हलकों को एक और वार्निंग दी, क्रिस्टल एंड क्लियर, बड़ी वाजिया वार्निंग। अच्छा जी, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का कहना है कि साइफर का मुकदमा कुछ लोगों को बचाने के लिए है। अंदर एक मैंने जुमला पढ़ा सबसे अहम कि इमरान खान ने कहा कि साइफर का मुकदमा कुछ लोगों को बचाने के लिए है, और वो कुछ लोग कौन है, वक्त आने पे सब कुछ बेनकाब हो जाएगा। तो खान ने आज बड़ा वाजिया कर दिया, बड़ा वाजिया कर दिया कि अगर मुझ पर ये लगाने की कोशिश करोगे ना, अगर तुम समझोगे कि इमरान खान को फंसा के, इमरान खान को इस सीक्रेट एक्ट के अंदर अकेले को फंसा के, और तुम समझोगे कि तुम बड़े होशियार बन गए हो, तुम बड़े कामयाब हो गए हो, तुमने इमरान खान का सर कुचल दिया है, तो नहीं, ऐसे नहीं होगा। बचोगे तुम भी नहीं, तुम भी बेनकाब होगे। किस किस को बचाने के लिए कौन कौन से काम तुम कर रहे हो। जाहिर है अगर तुम सीक्रेट एक्ट लगा रहे हो, अगर तुम ये अगर लगा ही रहे हो कि इमरान खान ने गद्दारी की है, इमरान खान ने राज उगले हैं, अगर तुम ये साबित कर ही रहे हो, तो इमरान क्यों ना राज उगल ही दे, फिर इमरान खान फिर क्यों ना बता ही दे। देखे ना, अगर आप पर ये इल्जाम लग रहा है कि आपने वो ये कर दिया, मुल्की राज बेच दिए, मुल्की राज वो जो है वो खोल दिए, तो और आपने खोले नहीं है, तो फिर बेहतर नहीं है कि आप बता दें, फिर नंगा कर दें इन सब किरदारों को, सारे नामों से पर्दे हटा दें। तो ये आज खान ने बड़ी वाजिया जो है ना वो कर दिया। और फिर नैले पर दैला आज अमर फारूक ने मारा। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट फैसला आ गया खान की जमानत के हवाले से। जब मुसलसल ओपन कोर्ट होगी,
خفیہ سماعت ہوگی، ان کیمرہ ہوگی، اوپن کورٹ ہوگی، تو یہ فیصلہ بھی آج آ گیا کہ 9 اکتوبر کو عمران خان کی ضمانت کے حوالے سے سائفر کیس کی سماعت اوپن ہوگی۔ فیصلے کے اندر لکھا گیا ہے کہ اگر کوئی اہم نوعیت کی ڈاکومنٹ ہوئی، کوئی ایسی سیکرٹ ڈاکومنٹ ہوئی جو کسی کو دکھائی نہیں جا سکتی، جاری نہیں کی جا سکتی، تو پھر ان کیمرہ کر لیں گے۔ ادروائز پوری قوم، پورا ملک دیکھے کہ ضمانت عمران خان کو ملتی ہے نہیں ملتی، کیا ٹرائل ہوتا ہے، کیا اس پر جو ہے وہ دلائل ہوتے ہیں، تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی پوری قوم کے سامنے آنا چاہیے۔ تو یہ بھی بظاہر معاملہ عمران خان کے حق میں جاتا تاکہ قوم کو بھی تو پتا چلے۔ وہ جج صاحب اٹھتے ہیں صبح صبح، قوم سوئی ہوتی ہے، ابھی جج صاحب صبح صبح اٹھتے ہیں، نہاتے دھوتے ہیں، اور وہ کبھی اٹک جیل پہنچ جاتے ہیں، کبھی اڈیالہ جیل پہنچ جاتے ہیں، کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آج ہوا کیا ہے، کیا باتیں ہوئی ہیں، کیا ٹرائل ہوا ہے، وہ خود سے ٹرائل چلا جا رہا ہے۔ تو لہٰذا اس حوالے سے کم قوم کے سامنے تو آئے گا کہ یہ کیا کھچڑی پک رہی ہے۔ دوسرا جناب، پشاور ہائی کورٹ مسلسل سرپرائز دے رہی ہے اور بتا رہی ہے کہ جوڈیشری آزاد ہے۔ پشاور ہائی کورٹ جسٹیفائی کر رہی ہے خود کو، جس طرح سے انہوں نے مسلسل فیصلے دیے ہیں، اور آج بھی فیصلہ آیا، انہوں نے کہا اگر پولیس کسی کے گھر میں بغیر وارنٹ کے داخل ہوتی ہے، ایس ایچ او کو 1 لاکھ جرمانہ اور 3 سال سزا ہوگی۔ کے پی کے کی عدالتوں نے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ اگر پولیس کسی کے گھر میں داخل ہوئی نا خبردار بغیر وارنٹ کے، تو ایس ایچ او کو 1 لاکھ جرمانہ ہم کریں گے، 3 سال کی سزا دیں گے۔ کوئی ایسے نہ رہے کہ کسی کے گھر میں بھی چادر اور 4 دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے گھس جائے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ اور دوسری طرف شوکت یوسف زئی کی گرفتاری کا حکم جناب کالعدم قرار دے دیا گیا۔ پشاور ہائی کورٹ مینگورہ بینچ نے سابق صوبائی وزیر شوکت یوسف زئی کا 3 MPO کے تحت گرفتاری کا آرڈر کالعدم قرار دیتے ہوئے شانگلہ پولیس اور انتظامیہ کو ان کو گرفتار نہ کرنے کا جو ہے وہ حکم دے دیا گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر علی امین گنڈا پور کی جانب سے پشاور ہائی کورٹ کے اندر ایک اور درخواست جناب دائر کی گئی ہے کہ، اور درخواست کے اندر صدر جو کے پی کے ہیں علی امین گنڈا پور، اور انہوں نے یہ درخواست دائر کی اور انہوں نے کہا کہ آئی جی کو، صوبائی حکومت کو اور آئی جی کے پی کے کو فریق بنایا گیا ہے، اور موقف یہ بنایا گیا کہ ہم سیاسی جماعت ہیں حضور، ہمیں سیاست کرنے کی اجازت دی جائے، ورک کنونشن کرنے کی، جلسے کرنے کی، انتخابی اجتماعات کرنے کی، انتخابی مہم چلانے کی ہمیں اجازت دی جائے۔ تو اس حوالے سے بھی پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے۔ تو جس طرح سے پشاور ہائی کورٹ کا ٹریک ریکارڈ ہے، جس طرح سے وہ ابھی مسلسل فیصلے دے رہے ہیں، تو لگتا یہ ہے کہ پشاور ہائی کورٹ اس حوالے سے بھی کوئی بڑا فیصلہ جاری کر دے گی۔ پھر آج ایک اور خبر آئی، طاقتور حلقوں کا سب سے بڑا ٹاؤٹ، اور اس وقت پنجاب، کے پی کے، سندھ، وفاق، جس کے ہاتھ میں ہے وہ ہے سکندر سلطان راجہ۔ آپ کو پتا ہے وزیر اعظم بھی کوئی تبادلہ نہیں کر سکتا، کوئی وزیر بھی کوئی تبادلہ نہیں کر سکتا الیکشن کمیشن کی مرضی کے بغیر، چاہے وفاق میں ہو چاہے صوبوں کے اندر ہو۔ تو اس وقت جو اصل حکمرانی ہے نا اختیارات کے حوالے سے، ویسے تو اسٹیبلشمنٹ کی ہے نا، جنرل صاحب کی ہے، لیکن میں کہوں کہ اختیارات اور آئین کے مطابق جس کے پاس اس وقت سب سے زیادہ طاقت ہے وہ ہے الیکشن کمیشن، وہ ہے سکندر سلطان راجہ۔ اطلاعات یہ ہیں، بہت سارے ذرائع اور کچھ صحافی دوست یہ دعویٰ کر رہے ہیں سکندر سلطان راجہ استعفیٰ دے سکتے ہیں، کیونکہ مسلسل پریشر ہے ان پہ مختلف سیاسی جماعتوں کا۔ آج سینیٹر رضا ربانی نے بھی خط لکھ دیا، انہوں نے کہا یہ کیا تماشا ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ جنوری کے آخری ہفتے میں کرائیں گے، یہ تو 90 دن سے آپ آگے نہیں کر رہے ہیں، آپ تو آئین توڑ رہے ہیں، اور پہلے بھی آپ کئی دفعہ آئین توڑ چکے ہیں۔ آرٹیکل 6 لگا تو لگ پتا جائے گا، اور کبھی نہ کبھی تو لگے گا، کبھی تو حساب ہوگا نا۔ تو پھر سکندر سلطان راجہ پر ہے بہت پریشر۔ اطلاعات یہ ہے کہ سکندر سلطان راجہ صاحب کہتے ہیں کہ میں استعفیٰ دے کے سائڈ پہ ہو جاؤں گا، میں نے اپنے آپ کو بہت گندا کر لیا، بہت ذلیل کر لیا، تو میں کسی وقت بھی ایک مقررہ وقت پر، اگر وہ جو انہوں نے ایک ڈیڈ لائن دی ہے اس کے بعد میں ریزائن کر دوں گا۔ تو اس وقت طاقتور حلقے بھی کنفیوز ہیں، طاقتور حلقوں کے ٹاؤٹ بھی کنفیوز ہیں، پورا نظام کنفیوز ہے کہ عمران مائنس نہیں ہو رہا، کیا کریں، سب کچھ کر کے دیکھ لیا، مائنس نہیں ہو رہا۔ پاکستان